السلام علیکم تمام یوٹیوب کے فیملی ان ادر کنٹری مائی سسٹر ان السلام علیکم ان ہاؤ آر یو. تو ہم آپ کے لیے لا رہے ہیں اس T20 ورلڈ کپ میں ہیڈ لائٹ. اب آپ میری چینل پہ دیکھ سکتے ہیں ہر میچ کی ہیڈ لائٹ ضرور میرے چینل پہ آپ کو ملیں گے. تو ضرور ایکٹیو رہیے اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. جو بھی T20 کا ہیڈ لائٹ میچ دیکھنا چاہتا ہے تو میرے چینل پہ آپ کو ضرور ملے گا. تو انشاءاللہ ادر کنٹری مائی سسٹر مائی چینل سبسکرائب اینڈ آل مائی برادر مائی چینل سے سبسکرائب ان T20 ورلڈ کپ ان مائی ہیڈ لائٹ مائی چینل انشاءاللہ. تو آپ کو میری چینل پہ ضرور ملے گی. تو آپ ہیڈ لائٹ دیکھ سکتے ہیں میری چینل پہ. انشاءاللہ پورے T20 میں میں آپ کے لیے لاؤں گا ہیڈ لائٹ ہر میچ کی ہر ٹیم کی انشاءاللہ. آپ جلدی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو T20 کی ہیڈ لائٹ مل سکے. السلام علیکم.